سرخ وردی بازو پر پیتل کا مخصوص بیج، یہ ہے بھارت کی پہلی خاتون کلی منجو دیوی، جسے اس کے خاون کی موت جے پور اسٹیشن پر لے آئی۔ منجو دیوی کہتی ہے کہ شوہر کی موت کے بعد ماں نے ہمت باندھی تو اس نے شوہر کا بیج نمبر 15 اپنے بازو پر سجا لیا۔ پہلے پہل تو اسے مشکل پیش آئی، لیکن پھر خود کو حالات کے تحت ڈھال لیا۔ ساتھ ہی کلی بھی اس کا ہاتھ بٹاتے ہیں۔ منجو دیوی کا کہنا ہے کہ وہ 30 کلو تک کا وزن اٹھا لیتی ہے۔ سامان بھاری تو لگتا ہے، لیکن 3 بچوں کو کھانا فراہم کرنے کے بوجھ سے زیادہ بھاری نہیں۔ منجو دیوی کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے، اور 3 بچے ابھی زیر تعلیم ہیں۔